बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, और याद करो उस वक्त जब तुम्हें अंदेशा था, जब तुम तादाद में थोड़े थे, तुम्हें ये ख्याल था, गुमान था कि दुश्मन तुम्हें उचक लेगा, दुश्मन तुम्हें ख़त्म कर देगा। तो उस वक्त हमने तुम पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाई और तुम्हें एक अलहदा वतन जिसे पाकिस्तान कहते हैं अता किया। फलम्मा आताहुम, जब अल्लाह ताला ने उनको अपने फ़ज़ल से नवाजा तो उन्होंने क्या किया कि अल्लाह ताला के हुक्म को और कुरान पाक को और नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपने पोस्ट के पीछे फेंक दिया। तो अब हालात आप लोगों के सामने हैं कि पाकिस्तान पर किस तरह ज़िल्लत और रुसवाई अल्लाह ताला की तरफ से थोप दी गई। ये ऐसे तो नहीं हो रहा। हमारा तो ईमान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के अलावा एक तिनका तक एक जगह से दूसरी जगह नहीं हो सकता। तो फिर ये सब मुसीबतें, ये मसाइब, ये मुश्किलात तो तुम पर कैसे आई? इसकी वजह यही है कि हमने अल्लाह ताला के पैगाम को अपनी पोस्ट के पीछे फेंक दिया और अपनी ख्वाहिश नफ्स के पीछे चलते बने। तो याद रखो कि अल्लाह ताला ने आपके ज़िम्मे एक काम लगाया जो पहले नबियों के ज़िम्मे होता था, अब वो मुसलमानों के ज़िम्मे है। और इस वक्त अल्लामा इकबाल ने जो आपके लिए अल्फाज इस्तेमाल किए थे, आपकी कदर ये है कि इब्राहीमी नज़र पैदा मगर मुश्किल से होती है, हवस छुप छुप के सीनों में बना लेती है तस्वीरें। इस वक्त तुम लोग शदीद तरीन मुश्किलात का शिकार हो और सबसे अहम मसला फ़िरका वारियत है, और इसके अलावा असबीतें, कौमी असबियत, लिसानी मजहबी तफरका, ये हम लोगों की सबसे बड़ी कमज़ोरी है जिसको दुश्मन हमारे खिलाफ इस्तेमाल करता आ रहा है। तेरा वोटर मेरा वोटर। ये जमहूरियत आपको कहीं का नहीं छोड़ेगी। अगर आप इसके ख़िलाफ़ कमर बस्ता नहीं हुए, अगर आपने अपने मुस्तक़बिल की फ़िक्र ना की, तो आप अपने बच्चों के लिए एक गहरे कुएं जैसा मुस्तक़बिल छोड़ के जा रहे हैं। अब दूसरी बात ये है कि अगर आप ये सोचते हैं कि इलेक्शन के साथ या वोटिंग सिस्टम के साथ आपका मुल्क ठीक हो सकता है, तो क़यामत तक नहीं ठीक हो सकता। आप चाहें तो किसी भी शख्स को दूध से धो के, नहला धो के, पाक साफ करके भी ले आएँ, लेकिन वो इस इक़्तिदार को, वो पाकिस्तान को कभी भी कोई खुशहाली तरक्की नहीं दे सकता जब तक इस निज़ाम को ना बदला जाए। तो इस वक्त तकाज़ा ये है कि उम्मत मुसलमा पर जो जुल्म ढाए जा रहे हैं, फ़लस्तीन में, कश्मीर में, इराक़ में, लीबिया में और मराकश से लेकर मलेशिया के आखिरी जजीरों तक, जहाँ कहीं भी खून, अगर खून सस्ता है तो सिर्फ मुसलमान का है, और कहीं भी अगर जुल्म व बर्बरियत का कोई शिकार है तो वो सिर्फ मुसलमान है। हिंदुस्तान में देख लीजिए, नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी का घिनौना साजिश रचाकर उन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक नया महाज खोल रखा है, और वो ये साजिश जानबूझ के कर रहे हैं ताकि वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ बर्बरियत और जुल्म का आगाज़ कर सकें। तो मेरे पाकिस्तानी भाइयों, इस वक्त आप लोगों को शदीद तरीन ज़रूरत है एक तहरीक का, इस्लामी असूली इनकलाबी तहरीक, जिसके बुनियादी असूल ये होने चाहिए सिर्फ़ और सिर्फ कुरान और सुन्नत की बालादस्ती। इसके अलावा अगर आपके हकूक़, अगर इस तरह आप सोच रहे हैं मिलेंगे आपको जमहूरियत के साथ या ये वोटिंग सिस्टम के साथ, तो ये कभी भी नहीं हो सकता। आप क़यामत तक राह देखते रहें, आपको खुशहाली, ना तरक्की मिलेगी, ना आपको इंसाफ मिलेगा। आपकी अदालतें दुनिया की 140 नंबर पर मौजूद हैं। ये तो निज़ाम है, और जमहूरियत दरअसल सरमायादारी का दूसरा नाम है कि एक के पास इतनी हो कि पैसे की बदहज़मी हो रही हो और दूसरा हमसाया फाके से मजबूर हो, उसके पास खाने के लिए कुछ ना हो।
یہی اس جمہوریت کا حسن ہے۔ اگر آپ نے اس کے خلاف محض فردی لحاظ سے نہیں، اجتماعی صورت میں اس کے خلاف کمر بستہ ہوں، اگر نہیں ہو سکتے تو پھر ہائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا اور کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کو ایک نہ ایک دن ختم ہو جانا ہے، آپ کا وجود بھی برقرار نہیں رہا۔ اس وقت آپ کو ایک تو مذہبی لحاظ سے اس طرح تفرقے میں ڈالا گیا کہ سنی، دیوبند، بریلوی، شیعہ۔ کیا یہ کبھی کسی حدیث میں سنا ہے کہ نبی اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہو کہ میں سنی ہوں، میں دیوبندی ہوں، میں بریلوی ہوں؟ نہیں، صرف مسلمان۔ اور آپ لوگوں کو جس طرح کے بھی مسائل پیش ہیں، ان سب کا مسئلہ قرآن پاک میں موجود ہے، ان کا حل موجود ہے ان مسئلوں کا۔ تو لہٰذا اس تفرقہ بازی کو ایک سائڈ پہ رکھیں۔ اس وقت وطن کو شدید ترین ضرورت ہے آپ لوگوں کی، لہٰذا متحد ہو جائیں، ورنہ یہ امپورٹڈ حکومت، یہ امریکی غلام آپ کو بیچنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اور زیادہ دور نہیں کہ دشمن آپ کا مشرق میں جو بیٹھا ہوا ہے گیدڑ، یہ کبھی نہ کبھی آپ لوگوں پہ آن جھپٹے گا، اور یہ اب تو اگنی ویر کے نام سے 1 کروڑ کی پوری فوج تیار کر رہا ہے۔ پہلے تو اس سے وہ بھارت کے مسلمانوں کو نشانہ بنائے گا، اور اس کے بعد وہاں سکھوں کو اور دوسری اقلیت کے جو بھی ہیں ان کو سب کو نشانہ بناتے ہوئے پھر اس کی باری پاکستان، کشمیر اور پاکستان پہ شروع ہوگی۔ لہذا دشمن ہر سو ہر سمت سے آپ پر حملہ آور ہے۔ اگر آپ ایک سمجھدار قوم ہیں تو آپ اس کے لیے پہلے سے تدابیر لیں گے۔ یہ دجالی میڈیا آپ کو کبھی بھی اس بارے میں آگاہ نہیں کرے گا۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کو آگاہی دیں گے، نہیں۔ کبھی سنا ہے میڈیا پر جب بھی جس بھی ٹی وی چینل کو کھولو اس میں صرف آپس میں لڑانے کی سازش چلی جا رہی ہے؟ نواز شریف، زرداری، بلاول بھٹو اور دوسرے جو بھی ہیں ان کے بارے میں، اور عالمی سطح لیول پر جو تباہی و بربادی انسانوں کے لیے آ رہی ہے اس سے تو کسی کو آگاہ ہی نہیں کیا جا رہا۔ اب یہ جان بوجھ کے عالمی سطح پر فوڈ سپلائی چین میں صہیونی تحریک خلل ڈال رہی ہے تاکہ آنے والے وقتوں میں وہ ورلڈ وار 3 شروع کر سکیں، بلکہ وہ شروع ہو چکی ہے۔ رشیا اور یوکرین کی جو جنگ چھڑ رہی ہے، بس یہ تقریباً ورلڈ وار 3 کے دہانے پر ہیں۔ اور دوسری طرف یہ معاشی لحاظ سے تو انہوں نے پوری دنیا کو جکڑ رکھا ہے، اور اب یہ تمام انسانوں کو کیڑے مکوڑے کھلانے کی حد تک مجبور کر رہے ہیں۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ انفلیکشن روز بروز کتنی مہنگائی ہوتی جا رہی ہے۔ یہ مہنگائی صرف پاکستان میں نہیں ہے، پوری دنیا میں۔ لیکن وہ اور بات ہے کہ وہاں کی جو بھی ریاستیں تھیں انہوں نے ان آفتوں کے لیے یا ان مصائب کے لیے نمٹنے کے لیے انہیں اپنے انتظام کر رکھے تھے۔ لیکن آپ کی حکومت اقتدار کے ہوس میں، لالچ میں، کرسی کی لالچ میں کوئی ایک دوسرے پہ جھپٹ رہا ہے، دوسرا تیسرے پہ جھپٹ رہا ہے، وہاں عوام اور قوم کا خیال کسی کو بھی نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان آ جائے وہ ماحول کو ٹھیک کر دے گا، حالات ٹھیک ہو جائیں گے، ایسا ہرگز نہیں۔ جب تک یہ نظام نہیں بدلا جاتا اس ملک میں کبھی بھی خوشحالی نہیں آ سکتی۔ آپ اس چیز کو آزما کے دیکھ لیں، ان 75 سالوں میں آپ نے کتنے چہرے بدلے ہیں؟ کئی چہرے آپ بدل چکے ہیں، لیکن چہروں کے بدلنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ یقیناً آپ کو تھک ہار کر اسی رستے پر آنا ہے جس کے لیے پاکستان بنا تھا، جو علامہ اقبال کا خواب، جو قائد اعظم محمد علی جناح کا مقصد تھا، اس کی طرف آپ کو پلٹنا پڑے گا۔ اور اس کے لیے آپ کو نہ کوئی آپ کے لیے لیڈر آئے گا اور نہ ہی ان کرپٹ لیڈروں سے اٹھے گا جو پاکستان کو اس طرح استحکام یا اپنے مقصد پہ رواں کر سکے۔ لہذا آپ کو خود ایک اجتماعی تحریک کی صورت اختیار کرنی ہوگی، جو ملک گیر، جو ہر قسم کے فرقے واریت سے بالا تر ہو کر صرف اور صرف پاکستان کے لیے اور مسلمانوں کے لیے آپ کو ایک غیر مسلح تنظیم، ایک تحریک بنانی ہوگی، اور آپ کو جانیں بھی دینی پڑیں گی اپنے ملک کو، اپنے وطن عزیز کو خوشحال بنانے کے لیے۔ اور یہ ایسے ممکن ہی نہیں،
اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ اسی طرح حالات صحیح ہو جائیں گے تو یہ آپ کی ایک روشن خیالی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ تو آنے والے وقت میں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو پاکستان کو سنبھال سکے، اور یہاں چند لوگ تو بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بننے کے چکر میں ہیں، اور کوئی تو مریم نواز صاحبہ آگے ہونے کی کوشش کر رہی ہیں، لیکن میرے نزدیک ان میں سے کوئی بھی نہیں آ سکے گا۔ اگر آپ لوگ کمر بستہ ہو کے اسلامی نظام کی، اسلامی صدارتی نظام کی اگر آواز بلند کریں تو آپ یقیناً اس کو کر سکتے ہیں۔ کشتی حق کا زمانے میں سہارا تو ہے۔ اگر آپ اپنے اندر اگر یہ محسوس کریں کہ آپ میں وہ طاقت ہے، اس کو جگا اٹھائیں تو آپ انشاءاللہ ضرور کریں گے۔ اس وقت دیجیے